अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين अर्श की अकल तंग है चरख में आसमान है जाने मुराद अब किधर हाय तेरा मकान है और बज़्मे सनाए ज़ुल्म में मेरी उरूस से फिक्र को सारी बहार हश्र कुल छोटा सा इत्रदान है अर्श पे जाके मुर्गे अकल थक के गिरा गश आ गया अभी मंजिलों परे पहला ही आस्तान है और अर्श पे ताजा छेड़छाड़ फर्श पे तुरफा धूमधाम कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तान है और वो जो न थे तो कुछ न था और वो जो न हो तो कुछ न हो जान है वो जहान की जान है वो जहान है पेशे नजर वो नौ बहार दिल है सजदे को बेकरार रोकिए सर को रोकिए हाँ यही तो इम्तिहान है तुझसा स्याकार कौन उनसा शशी है कहाँ फिर वो तुझी को भूल जाए दिल ये तेरा गुमान है और ऐ रज़ा तू तो है अब्दे मुस्तफा तेरे लिए अमान है तेरे लिए अमान है। मौजूद सामीन मोहतरम मैं जानता हूं कि हम शहर के बासियों की तो तरतीब बिल्कुल उलट हो चुकी है आपके दोपहर के खाने का वक्त है ज्यादा देर हायल नहीं होगा बस हमारा मकसद तो यही था कि हमारी शादियों इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन अगर इस आयत के मिसदाक कोई सही है तो वो लबैक वाले हैं जिनकी नमाजें भी अल्लाह के लिए हैं जिनकी कुर्बानियां भी अल्लाह के लिए हैं जिनका जीना भी अल्लाह के लिए है जीने में दो तीन चीजें ही होती हैं एक पुत्र दी झंड होती पंजाबी गल कर दिया एक पुत्र दी झंड होती एक हकीका होता है जी ते फिर एक शादी होती ते फिर एक मौत होती ए लबैक वाली है जिते सारी जगह रब नु याद रखते रब दे रसूल नु याद रखते वरना मैं लोग दी शादियां बेकियां ना खौफे खुदा ना शर्मे नबी ये भी नहीं वो भी नहीं और शादी होने लगी दसो कि हुजूर दा गुलाम नवी जिंदगी गुजारन जा रहा ए नहीं के भाई कंजरा दे बाल जनाब इते नचा नचा के कंजरियां ओ पब मार मार के जनाब इते स्टेज भी तोड़ देन की होया जी मुंडा नवी जिंदगी आबाद करन लगा ओए नवी जिंदगी इस तरह नहीं है मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने साहबजादियां दी शादियां कीतियां साहबा ने भी अपने पुत्रां दी शादियां कीतियां ए मुसलमान अज पता नहीं केड़े जवाना आसमान और आवाज और पता नहीं किस पासे टर पैन वजा में हो तुम नसारा और तमद्दुन में हुनूद ये वो मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए यहूद है जी वो भी देख कर कहते होंगे देखो हमने मुसलमानों को कहां लगा दिया तुमने मुसलमानों को कहीं नहीं लगाया मुसलमान अपने मोहम्मद अरबी अल्लाह वाले सल्लम के दीन की तरफ लगे हुए हैं आज जरूरी नहीं कि हर जगह वो हो हुजूर के गुलाम आज भी जिंदा है इस दौरे पर फितन में भी जिंदा है जो हर अपनी खुशी में भी और गमी में भी ये कहते हैं या रसूलल्लाह हम सब कुछ छोड़ सकते हैं आपके दामन रहमत को नहीं छोड़ सकते आपके दामन और जो मुसलमान है वो याद रखता है अपने रब और हबीब के कौल को और उनके फरमान को वो किसी ना लम्हे भूलता नहीं ना वो गम में अपने रब को भूलता है ना अपने रब के रसूल को भूलता है ना खुशी में भूलता है मोमिन कहते यूसुफ है और ये नहीं कि जनाब जब खुशियां आए तो बराबर वो दुनिया की सारी चीजें उलट पुलट करके रख दो क्या जी खुशी ओए खुशी मनाने का तरीका तो इस्लाम में भी मौजूद है जब बैतुल मुकद्दस फतह हुआ तो सहाबा ने कहा हम खुशी मनाएंगे हजरत फारूक आजम ने कहा खुशी कैसे होगी हजरत फारूक आजम ने कहा आज जोर की अजान बिलाल हबशी से इस्लाम के अंदर खुशियों का तसव्वुर भी है ये नहीं खुश नहीं है इस्लाम दीन अगर पुख्ता बे आदाब दी बगीरत सोहबत अरबाब इकबाल कहता दीन जाके खुशकियां को ना लगी दीन हुजूर दे गुलामा को लगी दाता अली अजमेरी को लगी ख्वाजा अजमेरी को लगी इन्हें को जाके खुशी दीन की वे ए भी इन दीन हमेशा शक्तियां देता नहीं मेरे आका मौला किसी ने पूछा साहबा हजरत अब्दुल्ला बिन उमर को पूछा कि साहबा हंसते सन उन्होंने कहा साहबा जड़े नहीं सन हंसते भी सन लेकिन उम्र हुबान उन बिल लैल व फुरसान बिन नहार और रात में जब रब के सामने खड़े होते सन तो देखने वाला ये कहते सी ये राहिबन इन्हें दुनिया माफिया का कोई पता नहीं है सूफियन व उम्र हुबान उन बिल लैल व
فرسان من نهار جدو سویرے او تلواراں کس کے تے کمانا تیر پا کے گھوڑے تے سوار ہوندے سن تے دیکھن والا کہندا سی انہاں تو وڈے شاہ سوار ہی کوئی نہیں آ حضور دے غلام جس جان جس طرف جان انہاں دی شان ہی وکری ہوندی انہاں دی آن ہی وکری ہوندی انہاں دی بان ہی وکری ہوندی اے جناب اے جڑے نا اللہ تعالی نے ہاتھ اے تاڑیاں مارن واسطے نہیں دیتے زور آزما زور بازو آزما شکوا نہ کر سیاد سے کہ کبھی کوئی کفر ٹوٹا نہیں فریاد سے ہاں جڑے میدان واسطے ہوندے ہیں ہاں جی اور عورتاں دعا واسطے ہوندیاں عورتاں گھر وچ دعا واسطے ہوندیاں جڑے میدان واسطے ہوندے ہیں اور میں تانوں گل سنا جاواں کوئی امیر المجاہدین دی والدہ نو دیکھدا تا او کہہ کے ویکھ کے کہہ سکدا سی بھائی خادم حسین رضوی نبر اللہ عمر قدد ماں ای جو ایہو جی ہونی چاہیے سی اس واسطے سنا کہ نئی زندگی شروع کر رہے ہو اس واسطے بڑیاں ساری نصیحتاں تے دادی جان جدو بابا جی پڑھن جان لگے تے بابا جی نے کیا بھائی دادی جان ماں جی میرا دل نہیں لگدا میں جیلم جا رہا کو لاہور جا رہا تو انہاں کیا پترا گھوڑے تے جواناں دے کوئی وقت نہیں ہوندے اے جدر منہ کرن اوتھے ہی وطن ہوندے اور آپ نے پھر ایک خط لکھیا سی او مائی جی جناب سارے بازوک بیٹھے ہو پنجابی سمجھ دو مائی صاحبہ نے خط لکھیا سی ساڑی دادی جان میں بابا جان دوں کہ کوئی کالے کام آیا دل وٹے کریے سفر پر نیندے دام آیا تے سوکھیاں منزلہ نہیں ہوندیا زندگی زندگی ہے ہی مشکل دا نام ہے جی او اگر خود کرو خود نہیں کرو خود گیر خود ہی زندگی دے میرے صرف کہنے اقبال کہنا ہو اگر خود کرو خود نہیں کرو خود گیر خود ہی یہ بھی ممکن ہے کہ موت سے بھی مرنا سکے تو اللہ دے بندے موت نال مرنا کی مطلب اقبال کی موت تاندی بندہ لے جاندی خاک دے تھلے کہنا مرنا اس نوں مرنا نہیں کہندے مرنا جینا اس نوں جینا کہندے کہ چھوٹے جے بچے بھی لبیک دا نعرہ لا رہے ہیں بابا جی کہہ تھوڑی ہیں گل تب زیادہ پختہ ہو گئی گل دلاں وچ زیادہ راسخ ہو گئی اللہ اللہ یہ موت نے کس کو مسیحا کر دیا تے زندگی بڑی مشکلات دا نام ہے اینا مشکل آنا ہی جے ہے تے اینوں حضور دے نام لا دئیے زندگی آسان چیز دا نام نہیں ایندے وچ خوشیاں بھی آندیاں نے رواندی بھی ہے آسانی بھی ہے انیاں بڑیاں بڑیاں حیات کیا ہے تب وہ تابے جادواں زندگی اور کبھی ہے سوزے زیاں کبھی زیاں کبھی سوزو زیاں ہے زندگی زندگی دیاں بڑیاں عجیب عجیباں نے خوشیاں بھی لاندی غم بھی لاندی لیکن اس انسان نو مستقل ہونا چاہیے اپنے رب نال تعلق وچ اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حبیب نال تعلق وچ مستقل ہونا چاہیے اور اتنا مستقل ضرور ہونا چاہیے کہ اج شادی خوشیاں دا موقع اے ہے لبے بام اے خوشیاں دے موقع جدو بھی آ جان اے ہے لبے بام تے جڑے مشکلات موقع نو سردار اسے واسطے تے ساڈے قائد سانو سبق پڑھا کے گئے کہ لبے بام بھی پکارا سردار بھی صدا دی لبے بام بھی پکارا سردار بھی صدا دی میں کہاں کہاں پہنچا تیری دیدی کی لگن میں اور بھولے نہ مرتے مرتے آداب کوئے جانا بھولے نہ مرتے مرتے آداب کوئے جانا جو سر نے ساتھ چھوڑا تو سجدے کی یہ نظر نہیں زندگی کو گزارے اس کو اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ لگا دے ورنہ ہم نے میانی صاحب بڑے بڑے لوگ کہیں گے جی خوشی کے موقع پر بھی مرنے والی باتیں کرتے ہیں اور یاد رکھنا اصل شادی تو ہے لوگ کہتے ہیں وصال ہو گیا وصال کا مطلب ہے رب سے ملاقات اور ملاقات کا خوبصورت منظر کیا ہے حضرت سعد بن معاذ دنیا سے جا رہے ہیں میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ان کی والدہ انہوں نے حضور سے بڑی وفائیں کی ہیں یہ پھر کبھی صحیح لیکن آخری بات ملتا ہے کیا ایک بار مدینے میں جا کے دیکھ کرتے ہیں مالا مال ذرا دامن پھیلا کے دیکھ حضرت سعد بن معاذ دنیا سے چلے گئے آپ کی تدفین ہو گئی آپ کی والدہ پھر بھی رو رہی ہیں 33 سال کے نوجوان ہیں بڑی آپ کی شانیں ہیں حضور کے ساتھ وفا کی ہے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساتھ ماں ہو چپ کر جا اللہ تعالیٰ جتنے بھی آج تک حضرت آدم علیہ السلام کو لے کے میرے امتی تک جتنے بھی لوگ دنیا تھے جا کے اللہ تعالیٰ دی بارگاہ پیش ہوئے رب کسے نو ہستیا نہیں ملیا تیرے پتر نو ہستیا ملیا اس واسطے کہ انہوں نے بدر دے مقام میں حضور نو ہسایا سی خوش کیتا سی اس واسطے کہ دنیا وچ اس دادا جیوندے کی جان انصار مویا دی ہوتے ہو جانے جو مردہ ہو اور یہ خوشیاں جڑیاں اے بھی اللہ تعالیٰ ہمیشہ دائمی دے وے انہوں نو اگر دائمی کرنا تے اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دے دامن رحمت نہ وابستہ ہو جاؤ پھر ہوئے گا کہ میرے ہاتھ میں تھا جب تک میرے مصطفیٰ کا دامن میرے پاؤں چومتی تھی یہی گردش زمانہ اور قرآن صرف نکاح واسطے فاتحہ واسطے یا جناب یاسین روح کڈن واسطے تے رحمان سورہ رحمان سویرے برکت واسطے نہیں قرآن نو اپنے گھروں وچ پڑھیا کرو قرآن نو اپنے گھروں وچ پڑھیا کرو قرآن نو اپنے گھروں وچ پڑھیا کرو ان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان الذي ليس في جوفه من القران شيء
कल बैतुल खरीबे मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस घर में कुरान नहीं पढ़ा जाता या जड़ा बंदा कुरान नहीं पढ़ता वो इस तरह जिस तरह वीराना खंडर होता उसका दिल इस तरह कुरान पढ़ा करो मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कल्बे अतर ते नाज़िल होने वाली किताब है इसको सिर्फ निकामा वास्ते किताब वास्ते इत्थे ना रखिए इनू जनाब कब्रिस्तान वास्ते नहीं रखिए इनू जनाब बरकत वास्ते ना रखिए इनू पढ़िया करो खोल के और गाहे गाहे बास खा किस्सा ए पारी ना रहा है जी खोल के पढ़ना चाहिए जाके रब तेरे नाल मुखातिब किस तरह अल्लाह ताला साडे भाई को हमेशा दायमी खुशियां अता फरमाए लेकिन इन खुशियां दे अंदर और इन गमियां दे अंदर साडा दामन साडा ताल्लुक कभी भी हुजूर से आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल कमजोर ना करे और हमेशा हमेशा सानू हुजूर नाल वफा करने की तौफीक अता फरमाए वाखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन या रसूल अल्लाह।